करीम, आज की इस वलीमा की तकरीब में सबसे पहले तो मैं अपने मामू जान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनका नौजवान बेटा रिश्ते इज़्दिवाज में मुंसलिक हो रहा है। अल्लाह ताला इस रिश्ते को मुबारक बनाए और खैर और बरकत का ज़रिया बनाए। जहाँ तक मुल्की सियासत का ताल्लुक़ है, सब कुछ अवाम के सामने बेनकाब हो रहा है। 10-15 सालों से जो नुमाइशी लुबादा इमरान खान ने ओढ़ रखा था, बड़े आइडियल गुफ्तगू किया करता था, और मुझे ये एजाज़ हासिल है कि मैंने पहले ही दिन से इनको पाकिस्तानी सियासत का गैर ज़रूरी अंसर करार दिया था। और मेरा ये जुमला आप हजरात भी गवाह हैं कि इसके सियासत में उभरने के साथ ही मैंने निशानदेही की थी। और जब हमने ये कहा था कि ये बाहर से तैयार करके लाया गया है, ये पाकिस्तानी मुजस्समा नहीं, बज़ाहिर ये पाकिस्तानी मुजस्समा लगता है, लेकिन अंदर से ये किसी का एजेंट का रूप धार के अंदर पाकिस्तान में आ रहा है या लाया जा रहा है। आज सब कुछ मुनकशिफ हो गया। मैं ये नहीं कहता कि वो सिर्फ नाअहल और नालायक है, बल्कि एक एजेंडे के तहत पाकिस्तान को उस मकाम पर पहुंचाना चाहता है कि जहां पाकिस्तान अपना वजूद खो बैठे। इस वक्त ज़रूरत इस अमर की है कि पाकिस्तान के अवाम को ताकतवर बनाया जाए, सियासी फ़ैसले पाकिस्तान के अवाम करें, और दुनिया में इस तासुर को ख़त्म कर दिया जाए कि फ़ैसले कहीं और तरफ से होते हैं और आवाम का वोट महज नुमाइशी होता है। मैं समझता हूँ कि अभी हाल ही में हमारे सूबे के पहले फेज़ में जो बल्दियाती इलेक्शन हुए, उस इलेक्शन के मजमूई नताइज ने साबित कर दिया कि सूबे के अवाम किसके साथ हैं। यही सूरत हाल पूरे मुल्क की है। आज इस वक्त कौमी असम्बली में अदम एतमाद की तहरीक पेश हो चुकी है, और शायद एक आध दिन के अंदर असम्बली के इजलास बुलाने और अदम एतमाद की तहरीक पेश करने का शेड्यूल भी सामने आ जाए। लेकिन बड़के न मारी जाएं। हम उनकी बड़कों को 10 साल से देख रहे हैं। ये एक हवा से भरा हुआ गुब्बारा है जिसके लिए सुई के एक सिरे की ज़रूरत है, फिर इसके अंदर कोई हवा नहीं है। इस एतबार से अब वो अक्सरियत खो बैठा है। लिहाजा पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इसका कोई हुक्म मानने की पाबंद नहीं है, और अब हालात को तब्दील होने दें। अवाम को वोट का वो हक़ जो उनसे छीन लिया गया था, और वो मैंडेट जो चोरी कर लिया गया था, आज वक्त आ गया है कि हम अवाम को वो मैंडेट वापस दिलाएं और अवाम अपने फैसले से अपनी नई हुकूमत कायम करे और मुल्क में एक पाक, साफ़ और शफाफ सियासी निज़ाम फले फूले और तरक्की करे। इस एतबार से हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अब कामयाबियों के आखिरी मराहिल में हैं। अल्लाह हमारी मदद फरमाए। मौलाना साहब, सबसे ज़्यादा आपको एतमाद, आप जिस तरह से पुरएतमाद हैं, तो वो कौन सी वजूहात हैं? क्योंकि अपोजिशन के साथ जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं वो अभी मुकम्मल तौर पर अलग नहीं, वो ये कह रहे हैं कि हमारे उनके साथ आज भी शायद परवेज़ इलाही और इमरान खान की मुज़ाकरात या मुलाकात होने वाली है। देखिए, आपने उसको खुद भी सुना होगा, अब ये तो पागलों की तरह घूम फिर रहा है और बावली की तरह बोल रहा है। तो ये उनकी जो दौड़ें लगी हुई हैं
کبھی کراچی، کبھی لاہور، کبھی اسلام آباد، کبھی ایک دروازہ، کبھی دوسرا دروازہ، ہر طرف یہ اس کی وہ بھوکھلاہٹ ہے جہاں وہ اپنی اتحادیوں کا اعتماد کھو بیٹھا ہے۔ لہٰذا اب ان کے ہاتھ سے معاملات نکل چکے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ہم یہ بھی بتا دینا چاہتے ہیں کہ یہ ممبران اسمبلی کو مرعوب کرنے کی کوشش نہ کرے۔ کبھی کہتا ہے میں 10 لاکھ لوگ لے آؤں گا، کبھی کتنے لاکھ لے آؤں گا۔ بابا 10 لاکھ لوگ مت لاؤ، تمہیں ہمت ہے تو 172 پورے کر لو، تمہاری بڑی بات ہے۔ اور اگر لوگوں کو لانے کی بات ہوئی تو اتنا ضرور کہوں گا آج آپ کے سامنے کہ پورا ملک تیار رہے۔ ہم کس وقت ان کو اسلام آباد آنے کی دعوت دیتے ہیں اور کو بلاتے ہیں، اور جس طرح گزشتہ 2 رات پہلے پورے ملک کے ہمارے کارکنوں نے جس طرح ہماری آواز پر لبیک کہا اور 1 گھنٹے سے پہلے پورا ملک جام کر دیا، اسی جذبے کے ساتھ وہ ہر وقت اسلام آباد کی طرف رخ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تاہم کل جب ہمارے حزب اختلاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوگا، مجموعی طور پر سب پارٹیاں اس میں شریک ہوں گی، تو ہم یہ فیصلہ تمام اپوزیشن پارٹیوں کی شراکت کے ساتھ کریں گے۔ لیکن اتنا اپیل ضرور کرتا ہوں کہ ہر جگہ پر عوام تیار رہیں، کارکن تیار رہیں۔ اگر ہم نے کہا کہ اسلام آباد کی طرف روانگی ہو تو اس میں پھر کوئی گھنٹوں کی تاخیر بھی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ منٹوں کے حساب سے وہ اپنے گھروں سے فوری طور پر اسلام آباد کی طرف حرکت کریں۔ رشید کہتے ہیں کہ میں چٹان کی طرح وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہوں۔ ہاں بالکل صحیح ہے، رائی کے پہاڑ کی طرح۔ خاصہ یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوتی ہے تو دوسرا کیا آپ کا وہ ہوگا کہ لائی عمل ہوگا کہ ابھی ہم یا احتجاج؟ دیکھیے ابھی ہم اس کو اگر میں لاتی ہی نہیں ہے جی، اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر چھوڑو۔ اچھا مولانا، یہ حکومتی وزراء اور وزیر اعظم خود کہہ رہے ہیں کہ ہماری آزاد خارجہ پالیسی کی وجہ سے باہر کی دنیا جو ہے وہ ان کو استعمال کر لیا ہمارے خلاف، تو کیا ایسے؟ میں بتانا چاہتا ہوں، بل گیٹس کو ان سے خود بلایا ہے، بل گیٹس سے اس کو سبق سکھایا ہے کہ اب آپ ہمارے خلاف باتیں شروع کرو۔ پاکستان کی فضا میں یہ آئیڈیل باتیں ہوتی ہیں، مقبول نعرہ ہوتا ہے، تو یہ بھی سارا انہی کے اشارے پہ کہہ رہا ہے۔ اور یہ جو دورہ ہوا ہے وہ بھی اسی بنیاد پر ہوا ہے، اور یہ جو روس گیا ہے یہ بھی مسٹر زیک کی لابنگ کی بنیاد پر گیا ہے، جو برطانیہ میں اس کا سابق سالہ بھی ہے اور اسرائیل کی لابی بھی ہے۔ مولانا صاحب، یہ ایک ہی دن میں 23 کو وہ بھی بلا رہے ہیں یا ایک آدھ دن پہلے بلا رہے ہیں، آپ بھی پورے پاکستان کو کال دے رہے ہیں، تو یہ کیا میس ہونے والا ہے؟ کیا صورتحال؟ میں تو صرف تیار کرنے کے لیے میں الیکشن کمیشن سے کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تو اس کو جلسوں پر پابندی لگائے۔ اب وہ عوام کا نمائندہ ہے، اس کے خلاف عدم اعتماد آ چکی ہے، کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ پبلک سے خطاب کر سکے، کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ عوام کو اسلام آباد کی طرف بلا سکے۔ لہٰذا الیکشن کمیشن ایک مضبوط ادارے کا کردار ادا کرے، ایک غیر جانبدار ادارے کا کردار ادا کرے، صرف زبانی کلامی بات نہ کرے کہ بس وہ 5000 روپے جرمانہ کر دیا اور پھر اس کے بعد اگلی پیشی کر دی، تب تک تو سارا معاملہ نکل جائے گا۔ لہٰذا فوری طور پر مضبوط فیصلے کرے۔ نواز شریف کے آنے کا امکان ہے عدم اعتماد کی تحریک سے پہلے یا بعد میں آتا ہے؟ دیکھیے پاکستان ان کا ملک ہے اور وہ اول تاخیر ایک پاکستانی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ان کے نظریات سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، اس کے کسی سیاسی موقف سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لہذا اپنے وطن آنا یہ ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے، جب چاہے وہ پاکستان آ سکتے ہیں۔ مولانا صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو چکی ہے؟ وہ تو آپ کے صوبے کے انتخابات کے پہلے فیص سے بھی ثابت ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اسٹیبلشمنٹ نے پارٹی بدل لی ہے، کیا؟ اسٹیبلشمنٹ نے پارٹی بدل لی ہے۔ نہیں، پارٹی نہ بدلے۔